अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, आप सबका खुश आमदीद है हमारे यूट्यूब चैनल JK बोस उर्दू क्लासेस में। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि चैनल पे सबक हमद जो कि आपका सबक नंबर 1 है और सबक काहली जो कि आपका सबक नंबर 2 है, दोनों का जो तफसीली बयान है वो आ चुका है। आज का ये जो लेक्चर है, इस लेक्चर के अंदर हम आपका जो सबक नंबर 2 है यानी काहली, उसके सवालात व जवाबात के ऊपर बात करेंगे। जैसा कि आप अभी हमारी स्क्रीन पे देख रहे हैं, सबक नंबर 2 काहली के दरसी सवालात। सवाल नंबर 1 आपकी दरसी किताब में लिखा हुआ जो है कि सर सैयद अहमद खान के ख़याल में सबसे बड़ी काहली क्या है। इसका जवाब कुछ यूँ है, सर सैयद अहमद खान के ख़याल में सबसे बड़ी काहली दिल्ली कुआं को बेकार छोड़कर मसरूफियत से कूच करना है। सवाल नंबर 2, कौन से लोग बहुत कम काहिल होते हैं। सवाल नंबर 2, कौन से लोग बहुत कम काहिल होते हैं। जवाब, जो लोग मेहनत मजदूरी में मसरूफ़ रहते हैं और अपनी दिल्ली कुआं को बेकार नहीं छोड़ते, वही लोग कम काहिल होते हैं। सवाल नंबर 3, इंसान किस हालत में काहिल और बिल्कुल हैवान सिफ्त हो जाता है। जवाब, इंसान जब अपनी दिल्ली कुआं की तहरीक को सुस्त छोड़ देता है और काम में नहीं लाता, बिल्कुल हैवान सिफ्त बन जाता है। सवाल नंबर 4, अगर इंसान अपने दिल्ली कुआं को बेकार डाल दे तो उसका क्या हाल होगा। जवाब, अगर इंसान अपने दिल्ली कुआं को बेकार डाल दे तो वो बिल्कुल हैवान सिफ्त और वहशी हो जाता है। ये यहाँ तक हमारा सवाल नंबर 4 है। सवाल नंबर 5, हमारी कौम की हालत किस तरह बेहतर हो सकती है। जवाब, जब हमारे कौम की हालत को बेहतर बनाने के लिए कौम को काहली से दूर करना है, कौम को काहली से दूर करना है और दिल्ली कुआं की तहरीक को हमेशा ज़िंदा रहना है। इन सवालात का आप स्क्रीनशॉट लेकर अपनी कापी में उतार सकते हैं और अपनी जो कापी है ज़ेल कापी बना सकते हैं। खैर, अब जो दरसी सवालात में जो बुक वर्क है उस पर थोड़ी सी बात करते हैं। तो खाली जगहें भरिए। तो पहली खाली जगह जो है वो कुछ यूँ है, रोटी पैदा करना और पेट भरना एक ऐसी चीज़ है कि यहाँ से आगे जो यहाँ से डैश स्टार्ट हो रहा है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक फिल इन द ब्लैंक है। इसमें आप लिख सकते हैं कि बमजबूरी इसके लिए मेहनत की जाती है, बमजबूरी इसके लिए मेहनत की जाती है। हर एक इंसान को लाजिम है, ये जो आपकी फिल इन द ब्लैंक नंबर 2 है, लाजिम है कि अपने अंदरूनी कुआं को ज़िंदा रखने की कोशिश में रहे। यहाँ से आगे यानी कि हर एक इंसान को लाजिम है कि अपने अंदरूनी, जिसको मैं मार्क कर रहा हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपकी दूसरा फिल इन द ब्लैंक बनता है। उसके बाद आपका
فل ان دا بلینک نمبر تھرڈ جو ہے کچھ یوں ہے، ہم قبول کرتے ہیں کہ ہندوستان میں ہندوستانیوں کے لیے ایسے کام بہت کم ہیں جن میں ان کو، یہاں تک یہ جو ہمارا سوال ہے اور یہاں سے، جن میں ان کو قوائے دلی جو ہے اور قوت عقلی کو کام میں لانے کا موقع ملے. ٹھیک ہے، ہندوستان میں رہنے والے لوگ جو ہیں ان کو ایسا بہت کم ہے کہ ان کو اپنے یہ سر سید احمد خان کی ایک پوائنٹ آف ویو ہے، یہ اسی کا آپ لیسن میں بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں، بہت آسان سا ہے یہ کنسیپٹ. آپ کا جو فل ان دا بلینک نمبر 4 ہے، ہم اپنے ہم وطنوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو ہم کو اپنے قوائے دلی اور قوت عقلی کو کام میں لانے کا موقع نہیں رہا ہے. فل ان دا بلینک یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے کہ ہمارے ملک میں جو ہم کو اپنے قوائے دلی اور قوت عقلی کو کام میں لانے کا موقع نہیں رہا ہے. اس میں اب جو ہے یہ جو آپ کا 5th نمبر ہے، لاسٹ والی فل ان دا بلینک ہے، جب تک ہماری قوم سے کاہلی یعنی دل کا بیکار پڑا رہنا نہ چھوٹے گا، تو یہاں سے آگے ہمارا فل ان دا بلینک ہے، یہ یہاں سے لے کر یہاں تک، اس وقت تک ہم کو اپنی قوم کی بہتری کی توقع کچھ نہیں ہے. تو یہاں تک یہ ہمارا کمپلیٹ ہوتا ہے فل ان دا بلینکس. اب اس میں ایک چھوٹا سا اسمال سا پورشن اب بچتا ہے، وہ ہے آپ کے جو الفاظ اور ان کے جو صفت وغیرہ ہیں. اچھا، پہلا جو ہے ہمارا لفظ ہے عقل. عقل کی صفت جو ہے عقلی آتا ہے. محنت دوسرا لفظ ہے، محنتی اس کا جو ہے صفت آتا ہے. وطن وطنی اس کا صفت آتا ہے. خیال کا جو صفت ہے خیالی آئے گا. اس کے بعد ہے علم کا علمی، اور انسان کا انسانی، لاسٹ والے جو دو یہ ہیں. اس کے بعد حیوان کا اگر میں پوچھوں تو حیوانی، قومی یہ والا آپشن، اور شخص شخصی، ذہن ذہنی. اب یہ اس کے بعد ہے ہمارا سوال نمبر 4 جو ہے. سوال نمبر 4 یوں ہے، جملوں میں استعمال کیجیے. کنواں، اپنی دلی کنواں کو بیکار چھوڑنا بڑی کاہلی ہے. کنواں، اپنی دلی کنواں کو بیکار چھوڑنا بڑی کاہلی ہے. بیکار چھوڑنا بڑی کاہلی ہے. اس کے بعد بسر اوقات، آج کل بسر اوقات کرنا مشکل ہو گیا ہے. حسلت، ٹھیک ہے، خائی سواد لامتے، انسان کو اچھی خصلت ہونی چاہیے. پھوہڑ، انور پھوہڑ قسم کا آدمی ہے. وحشی جانور خطرناک ہوتے ہیں. مصروف، عابد اپنے کام میں مصروف رہتا ہے. مستعدی، ہم ہر وقت مستعدی دکھانی چاہیے. ہمیں ہر وقت مستعدی دکھانی چاہیے، یعنی کہ پھرتی دکھانی چاہیے. توقع، احمد کو شاہد سے توقع ہی اٹھ گئی ہے. حکیمانہ، احمد کے پاس ایک حکیمانہ قول ہے. یہ والا. مشقت، محنت و مشقت، لیکن یہاں پہ مشقت ہی ہے. ہمیں ہر وقت محنت و مشقت کرنی چاہیے. اور یہاں یہ جو ہے ہمارا بک ورک اس لیسن کا کمپلیٹ ہوتا ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئیں گی، اور آپ سے ایک گزارش ہے کہ جب بھی آپ ہماری چینل پہ ویڈیوز دیکھنے آئیں تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اپنی کمنٹ سے ہمیں نوازیں تاکہ ہم آپ کے لیے اچھے سے ویڈیوز کو بنا سکیں. اور امید کرتے ہیں کہ آج کی جو ویڈیو ہے آپ کو بہت پسند آئے گی. اور آج ہماری جو ہے
یونٹ سیکنڈ جو تھا ہمارا کاہلی، اس کے سوالات کمپلیٹ ہوئے۔ انشاءاللہ جو اگلا لیکچر ہمارا ہوگا وہ سبق نمبر 3 یعنی کہ لل دد کے اوپر ہے، تو انشاءاللہ آپ جڑے رہیں گے۔ باقی سب کو اللہ حافظ اور دعاؤں میں یاد رکھنے کا۔